वकील साहब ये कपड़े घर चेंज करके आया करो। मैंने सर हिलाया, मैं कहा ठीक है सर। शायद उसको बुरा लगा ये ठीक है सर कहना, उसने वो फाइल जो है ना वो कहा रखें जी फाइल इसकी और आप बाहर निकल जाएं। अब वो कोर्ट में जो अपने ऑर्डर में लिख रहा है कि मैंने इसको कहा बाहर जाके गाउन मैंने झूठ बोल रहा है, उसने मुझे कहा बाहर निकल जाएं। मैं बाहर निकल गया हूँ, बाहर फाइलें उठाई, मैं चला गया हूँ। मैं कहा कोर्ट का ऑर्डर है यार, अभी मैं केस भी करना है, तो कोर्ट को नाराज़ करना कुछ मुनासिब भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कानूनदान के साथ मैं हूं सलमान अहमद मान। नाजरीन, आज हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद है। आजकल जो हमारी अदालतों में जो मामलात चल रहे हैं उसमें की पोजीशन बहुत ज़्यादा स्पेशल इसलिए है, ये जो अदालती तालाबंदी और हड़ताल जो चल रही है वो जिस मामले की वजह से चल रही है उसके जो मरकज़ हैं वो शख्सियत हैं। आज मेरे साथ मौजूद हैं मेंबर पंजाब बार कौंसिल राना मोहम्मद आसिफ साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम सलाम। राना साहब, आप खैर आफियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। राना साहब, आज का जो हमारा इंटरव्यू है वो थोड़ा सा लाइट मूड में इसलिए रहेगा कि जो मामलात चल रहे हैं वो बहुत कशीदा हैं, तो उस वजह से हम ज़रा थोड़ा सा लाइट मूड में रहेंगे। तो हमने अभी तक सर बहुत सारे वरियन सुन लिए हैं। 2 दिसंबर के दिन जो मामलात चले मलक शहजाद साहब की अदालत में, उसके हवाले से हर वकील का एक अपना वरियन है, या जो बात से बात चलती चलती जो जिस सतह तक पहुंच चुकी है वो एक अलग कहानी है। आप हमें बताइए उस दिन अदालत में क्या मामला हुआ था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मदऊ किया। मैं तो बल्कि ना अभी मैं उस बात को याद करता हूँ तो वैसे मैं अंदर से हंसता हूँ कि ये हुआ क्या है। उस दिन दरअसल ना मेरा केस था शहजाद अहमद साहब की कोर्ट में, 4थे नंबर पे लगा हुआ था। प्री अरेस्ट बेल थी, निसार बनाम सरकार। मैं को 5 मिनट, मुझे किसी दोस्त ने कहा कि ये 5 मिनट पहले बैठ जाते हैं कोर्ट में ना, तो मैं को 10 मिनट पहले चला गया। कोर्ट में मैं जाते ही आखिरी जो नशिस्तें हैं मैं वहाँ पे बैठा था। एक लड़का नौजवान वकील था, वो भी साथ ऐसे बैठा, वो आया मुझे मिला है, और भी 3 दोस्त थे वहाँ से, वो उठ के मेरे पास आए हैं और राना सब ठीक ठाक है। मैंने बैठ के वहाँ पे मैं केस देखना शुरू कर दिया। तो कोर्ट इसी दौरान कोर्ट बैठी है तो वो लड़का बैठते साथ ही मेरे पास आया, राना साहब मैंने अपना गाउन तो देना। मैं अपना नया गाउन भूल गया। यंग सा लड़का था और वो सहमा भी हुआ था, शायद उसका नाम अभी बाद में पता लगा, उसने कोई पोस्ट लगाई, उस्मान है शायद उसका नाम। वो मैंने उसको बोला, मैं क्या यार गाउन के बगैर तो आना ही नहीं चाहिए, ये कोर्ट का डिकोरम है, आप अभी लो कोर्ट। अब मैं पूछा कितने नंबर पे, कहता जी मेरा 3रे। मैं कहा मेरा लेट है, आप गाउन पहनो अभी और आप केस में पेश हो। मैंने अपना गाउन उतारा, वहीं पे खड़े हुए आखिरी नशिस्तों पे हैं, और मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि कोर्ट देख रही है मुझे ना उसका गाउन एक्सचेंज करते हुए। मैंने अपना गाउन उतार के उस लड़के को दिया है। इसी दौरान वो भी गाउन पहन के बैठा ही तो उसका केस कॉल हो गया, चला गया। अब वो केस करके फिर वापस आया। कोर्ट का रवैया मैं देख रहा था, साथ में से अपना केस भी देख रहा था, लेकिन उसको भी देख रहा था कि कोर्ट का रवैया उसके साथ काफ़ी ह्यूमिलेटिव था। कहाँ पे हैं आपका वकालतनामे में नाम है कि नहीं है, देखें जी झूठ बोल रहे हैं, इनका नाम नहीं है, कहाँ पे तुम्हारा सीनियर, इस तरह के सवाल। और उसको थोड़ा सा करके तो उसको कहा कि आप रोस्टरूम छोड़ दें जी, आप साइड पे हो जाएं आप। तो वो वापस आ गया परेशानी में, इतना परेशान था कि मुझे गाउन देना भी भूल गया। मैंने खुद उसको कहा, मैं यार मेरा गाउन तो दे दा, मेरा भी कॉल होने वाला है। वहीं पे मैंने गाउन उठाया लिया उससे, और फिर अपना मैंने गाउन पहन के मैं कोर्ट रोस्टरूम पे चला गया हूँ। तो रोस्टरूम में भी गया ही, मैंने अपनी फाइलें खोली हैं, तो कहते जी वकील साहब, ऑनरेबल कोर्ट जो है, कोर्ट तो नहीं कहूँगा, ऑनरेबल जो जज हैं, वकील साहब ये कपड़े घर चेंज करके आया करो। मैंने सर हिलाया, मैं कहा ठीक है सर। शायद उसको बुरा लगा ये ठीक है सर कहना, उसने वो फाइल जो है ना वो कहा रखें जी फाइल इसकी और आप बाहर निकल जाएं। अब वो कोर्ट में जो अपने ऑर्डर में लिख रहा है कि मैंने इसको कहा बाहर जाके गाउन मैंने झूठ बोल रहा है, उसने मुझे कहा बाहर निकल जाएं। मैं बाहर निकल गया हूँ, बाहर फाइलें उठाई, मैं चला गया हूँ। मैं कहा कोर्ट का ऑर्डर है यार, अभी मैं केस भी करना है, तो कोर्ट को नाराज़ करना कुछ मुनासिब भी नहीं है। तो मैं बाहर से आके ना तो फिर वहीं पर आके बैठ गया, बाहर का चक्कर लगा के कोर्ट सेटिस्फाई हो जाए कि ये बाहर चला गया है, बाहर से होके आ गया। फिर जानबूझ के उसने मेरा केस कॉल नहीं किया, कोई आधा घंटा तकरीबन, आधे घंटे के बाद दोबारा केस कॉल किया है। मैं गया हूँ रोस्टरूम पे, जाके मैंने केस आर्गू किया है। प्री अरेस्ट बेल थी, एडमिट टू नोटिस हुई है, उसमें डेट पड़ गई है। देन अब मेरे अंदर मेरे ज़मीर के ऊपर एक बोझ था कि मैं इनसे ये तो पूछूं कि मुझे बाहर निकाला क्यों, आपको क्या ऐसी मैंने हरकत की है, क्या मैंने ऐसी आपको परेशानी दी है,
क्या ऐसा मैंने रवैया रखा है कोर्ट के साथ, बल्कि मैंने तो कोर्ट की बात मानी है हर लिहाज से, बल्कि कोर्ट की मैंने मदद की है उसका डिकोरम बहाल करने के लिए, उस बच्चे को गाउन दे के कि यार छोटे भाई आप जाओ गाउन पहन के कोर्ट के सामने पेश हो। मैंने ऑनरेबल कोर्ट से कहा कि मैंने आपसे चंद गुजारिशात करनी है। बड़े तलख लहजे में कोर्ट ने जवाब दिया, जी बताएं, जिस तरह शायद आप लोगों ने ऑब्जर्व भी किया, उनका रवैया भी ऐसा ही है। मैंने कहा जी ऑनरेबल कोर्ट का जो रवैया है ना एक वकील के बारे में, दिस इज़ द पेट वर्ड्स बट आई यूज़ देयर, मैंने कहा एक वकील के बारे में जो कोर्ट का रवैया है ना, वो वकील जो आपके पास इंसाफ लेने के लिए आया है किसी साइल के लिए, उसको कोर्ट से बाहर निकाल देना जो ना, ये रवैया इंतहाई काबिल अफसोस और काबिल मजम्मत है। और आपका ये जो एक्ट है कोर्ट से बाहर निकाल देना वकील को, वो एक इलीगल एक्ट है और जो कि आपको नहीं करना चाहिए था। ये मैंने बातें की हैं, तलख लहजा नहीं था, अल्फाज थोड़े से तलख ज़रूर थे, लेकिन कोर्ट की इज्जत करते हुए कहा था मैंने। अब कोर्ट उसके ऊपर रिएक्ट करती है कि मैं आपको अब शो काज नोटिस क्यों ना इशू करूं। मैं कहा माय लॉर्ड, फिर मैं थोड़ा सा अपने बात की मैंने कहा माय लॉर्ड, अगर आपको लगता है कि किसी वकील के साथ गाउन एक्सचेंज करना या किसी नौजवान वकील को गाउन देना कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़िम्मे में आता है, तो माय लॉर्ड आप ज़रूर कंटेम्प्ट करें। इस पे फिर तलखी बड़ी है। उन्होंने कहा मैं कर रहा हूँ, मैंने कहा करें, उन्होंने कहा मैं कर रहा हूँ। बस 2-3 मरतबा उन्होंने मुझे कहा, और शायद उनका कहने का मतलब था कि मुझे वहीं पे माफ़ी मांग ले तो मैं इसको छोड़ दूँ, ये भी मुमकिन हो सकता है। लेकिन मैंने कहा कि मैंने कुछ गलत नहीं किया है, आप मुझे नोटिस इशू करें, मैं इसका जवाब देता हूँ। ये मामला हुआ, फिर मैं बैठ गया, फिर वकला हज़रात वहाँ पे जो कोर्ट में बैठे थे वो मुझे दोबारा रोस्ट्रम पे ले आए कि जी आप माजरत कर लें। मैंने कहा माजरत मैं तब करूँ अगर मैंने कुछ गलत किया है, मतलब ये कोर्ट मेरी इंसल्ट कर रही है, बल्कि इस कोर्ट को चाहिए कि मुझे माजरत करे, माजरत नहीं करती तो कम से कम मुझे इतना तो कहे कि यार आपके साथ ज्यादती हो गई है, आपको कोर्ट से बाहर निकाला है, मैं उल्टा माजरत करूँ कोर्ट से जाके। मैं कहा नहीं आई एम सॉरी। वो खैर ले गए मुझे रोस्ट्रम पे लेके गए हैं, तो उन्होंने कहा जी जो वकला ज़रा थे, लॉ ऑफिसर्स वगैरह थे, कि जी भाई हमारा इसका फ्यूचर है तो आप ज़रा नरम रवैया इख्तियार करें। अब कोर्ट इस चीज़ पे आ गई कि जी आप ना मुझे रिटर्न माफ़ीनामा दें तो मैं माफ़ कर देता हूँ। अब रोस्ट्रम पे मैंने कहा कि माय लॉर्ड मैंने कुछ गलत नहीं किया, ये लफ्ज़ थे मेरे, माय लॉर्ड मैंने कुछ गलत नहीं किया और होशो हवास में किया है। ऑनरेबल कोर्ट से मैंने माफ़ी नहीं मांगनी क्योंकि मैंने कुछ गलत नहीं किया है। ऑनरेबल कोर्ट नोटिस इशू करना चाहती है, उसका हक है, राइट है, उसके पास इख्तियार है, वो करे। मेरे पास इख्तियार है कि मैं उसका जवाब देता हूँ। इस पे फिर वो ज़्यादा तैश में आया, कहता बुलाएं सिक्योरिटी को, बुलाएं एसपी को। मतलब ही वाज लाइक, मुझे तो उस वक्त ये तासर मिला उनसे कि ये हाइपरटेंशन का मरीज़ है, कांप रहा था, ज़बान उसकी लड़खड़ा रही थी, गुस्से में वो बेकाबू हो रहे थे ऑनरेबल कोर्ट जो थी। और इस असना मुझे तो लगा कि ही इज़ नॉट फिट फॉर दिस जॉब। कभी हज़रत अली का कॉल सुना था कि गालिबन ने शायद हज़रत अली का था, उमर फ़ारूक का था, कि तलवार मियान से निकाली और उसने मुंह पे थूक दिया तो उन्होंने तलवार वापस ले ली कि पहले मेरा और अल्लाह का मामला था, अब मेरा और आपका मामला है, अब मैं आपकी गर्दन नहीं उतारूंगा। तो वो कोर्ट जो थी वो उस वक़्त इतने गज़ब में थी, इतने गुस्से में थी कि कहते कि यार ये अभी मतलब उनकी जैसे कोई बादशाह की इंसल्ट नहीं हो जाती, इतना आपे से बाहर निकल गई कोर्ट। तो फिर मैंने कहा कि भाई अब मैं अकेला नहीं हूँ, अब अगर मैं कोर्ट से माफ़ी मांगता हूँ, अगर गलत किया होता तो डेफिनेटली मान लेता, अब अगर मैं माफ़ी मांगने जाऊँगा तो मैं पूरी कम्युनिटी को यहाँ पे नीचा कर दूंगा कि बिला वजह, बगैर किसी जवाज़ के, बगैर किसी गलती के हम उस कोर्ट से माफ़ी मांगें जिसमें हम जब आर्गू कर रहे होते हैं तो उतने हम अपने केस के बारे में अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहे थे जितना हम माई लॉर्ड कह रहे होते हैं। हम उनको इतनी इज्जत दे रहे होते हैं, बिल्कुल, हम उनका इतना एहतराम कर रहे होते हैं कि अपने अल्फाज में एवरेज निकालें तो एक बहस के दौरान शायद 1000 वर्ड माई लॉर्ड का इस्तेमाल कर जाते हैं। बिल्कुल। अच्छा राणा साहब, उसके बाद फिर आपको अदालत में बैठने का कह दिया गया? जब ये बात हुई उस वक्त जब मैंने कहा कि मैंने माफ़ी नहीं मांगनी, देन आई वेंट बैक टू माई प्लेस, और जो सिटिंग थी वहाँ पे मैं गया, वहाँ पे मैंने फ़ाइलें मारी हैं, फ़ाइलें मेरा एहतजाज था जो मैंने रिकॉर्ड किया है, मैंने फ़ाइलें टेबल पे मारी हैं। और तब उन्होंने कहा कि यू आर कन्फाइंड हेयर,
جب انہوں نے مجھے بھیجا انہوں نے کہا یو آر کنفائنڈ ہیئر, آپ مجھے نوٹس, آپ شو کاز نوٹس کا جواب دے کے جائیں گے. پھر پولیس بھی اتنی دیر میں آ گئی, کافی نفری تھی, کوئی میرا کوئی شاید 25-30 ایس پی کے ساتھ لوگ تھے, وہ سارے انہوں نے آ کے مجھے انہوں نے گھیر لیا, یا سمجھے کہ پیچھے والی سیٹنگ پہ کور کر لیا کہ یہ اٹھ کے جائے نہ کہیں. میں وہاں پہ بیٹھ گیا. پھر آئے ہیں کچھ سینئر وکلا بھی آئے ہیں, گروپ کے بڑے لوگ بھی آئے ہیں, ایون کہ چوہان صاحب بھی آئے ہیں, انہوں نے بھی آن کے ریکویسٹ کی ہے. انہوں نے کہا جی معافی مانگے. مجھے انہوں نے سب نے آ کے کہا کہ یہ ریٹن معافی ہے, آپ اس کے اوپر سائن کر دیں, کچھ بڑے جو سینئر ہیں. میں نے کہا کہ سر میں معافی نہیں مانگوں گا, میں اگر میں نے کوئی غلط بھی کیا ہے نا تب میں اس کو فیس کروں گا, معافی نہیں مانگنی میں نے. تو اب رانا صاحب ہم نے یہ تو واضح طور پہ دیکھ لیا ہے کہ جس واضح انداز کی سپورٹ آپ کے ساتھ موجود ہے, کیونکہ شاید یہ وہ رویہ ہے جو وکلاء عمومی طور پہ فیس کرتے ہیں, جس ہیوملیشن سے وہ گزرتے ہیں, اور شاید آپ میں ان کو کسی نہ کسی طرح سے اپنا آپ نظر آتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی وہ ہو رہا تھا جو روزانہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہوتا. تو یہ جو ایک ویو اب بن گئی ہے, اتنے زیادہ لوگ چارجڈ ہیں, روزانہ ہائی کورٹ میں لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں, عدالتیں کام نہیں کر رہی, اس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں, معاملات کیا بنیں گے؟ دیکھیں یہ بیسیکلی یہ جو ایشو تھا نا, بیسیکلی یہ کوئی رانے آصف کے اور عدالت کے درمیان میں نہیں تھا. بیسیکلی یہ وہ سکوت تھا جس کو ہر ایک وکیل برداشت کر رہا تھا, صرف اس لیے کہ میرے کیسز خراب نہ ہو جائیں, میری کلائنٹیج خراب نہ ہو جائے, یہ عدالتیں ناراض نہ ہو جائیں. کیونکہ یہاں پہ آپ کو دیکھتے ہیں عدالتی نظام جو ہے نا اتنا حد تک اتنی بدحالی میں ہے. ہمارا 136واں یا 128واں مجھے کنفرم نہیں ہے, یہ نمبر ایسے نہیں ہے. دیر آر سم سرکمسٹانسز, دیر آر سم ریزنس کہ دیٹ وی ہیو بین ڈراپڈ ٹو دیٹ ایکسٹینٹ. اس کے پیچھے وہ ایک خوف بھی ہے. میں نے جو محسوس کیا عدالتوں کے اندر, ایک نوجوان وکیل اپنا بریف لے کے آتا ہے تو جب وہ روسٹرم پہ پیش ہو رہا ہوتا ہے تو اس کی زبان لڑکھڑا رہی ہوتی ہے, وہ جو کہنے آیا ہو تو اس کو کہنے کا موقع نہیں دیا جاتا, اس کو شٹ اپ کال دے دی جاتی ہے. یہ رویہ جو تھا نا, یہ رویہ قابل برداشت نہیں ہے. یہ کسی نہ کسی نے آ کے آگے کرنی تھی, اور یہ لیڈرشپ ہی کر سکتی ہے. ایک عام وکیل, یقین جانیے کہ جو میں نے کیا یہ کسی عام وکیل نے کیا ہوتا نا تو اب تک اس کے پیچھے شاید لیڈرشپ بھی نہ ہوتی اور وہ جیل میں ہوتا اور لیڈرشپ تقریریں کر رہی ہوتی. ابھی بھی ایسے تقریریں چل رہی ہیں, لیکن کچھ کنسٹرکٹیو نہیں ہونا تھا. اس بندے کی زندگی تباہ ہو جانی تھی, اس کا فیوچر کیریئر تباہ ہو جانا تھا. میرے پاس کچھ چھوٹا چھوٹا زمین کا ٹکڑا ہے, میں پیچھے جا کے کھیتی باڑی کر سکتا ہوں, کوئی ایشو نہیں ہے. یہ مجھے پرماننٹلی بھی بین کر دیں, آئی ڈونٹ ڈیم کیئر اباؤٹ اٹ, کیونکہ زندگی میں عزت کے علاوہ کچھ چیز نہیں ہے. میرا تو ماننا یہ ہے کہ اگر اگلا بندہ آپ کی عزت نہیں کرتا, اور میں اس لیے کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں کی ہے میں نے, کیونکہ میں نے پہلے اپنا کیس کیا ہے. میں اگر جذبات میں ہوتا, کوئی ایسا اپنے رویے کو اتنا زیادہ میں بنایا ہوتا تو شاید مجھے احساس ہوتا کہ میں نے غلطی کی ہے یار. میں آئی واز کول دیئر. میری جو رسپانس تھی, اگر وہ آپ کیمرے نکال لیں, ان کی CCTV فوٹیج نکال لیں, تو ان کا رویہ, آنریبل کورٹ کا جو رویہ تھا نا, یہ قابل اعتراض تھا. میرا جواب دینا قابل اعتراض نہیں تھا. ہاں, جب آپ کہتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا, آگے یہ بات طے ہوگی کہ وکیل اور جج کے درمیان یہ جو انہوں نے رف ڈالی ہوئی ہے, جب یہ کرسی تھوڑی سی اوپر کے جا کے بیٹھتے ہیں اور وکیل ایک عام وکیل جو ان کو چھوٹا لگتا ہے کہ اس کے اوپر دباؤ ڈالنا چاہیے, لگنا چاہیے کہ یہ اتنا خوفزدہ رہے کہ کبھی عدالت کے باہر سے قدموں کی کسی کی آواز بھی سنائی دے تو وہ بھی اس خوف میں چلا جائے کہ مجھ پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ لگ جانی ہے. یہ اس رویے کو بدلنا پڑے گا ان کو. میری جو قربانی ہے, جو میں اپنے آپ کو میں نے پیش کیا ہے, مجھے خوف کوئی نہیں ہے کہ بھی میں 3 مہینے کے لیے اندر چلا جاؤں گا. کوئی خوف نہیں ہے کہ میں 6 مہینے کے لیے میرے پاس پریکٹس نہیں رہے گی. مجھے یہ بھی خوف کوئی نہیں ہے کہ یہ آئندہ مجھے کبھی کوئی ریلیف نہیں دیں گے. آئی ریئلی آنیسٹلی ڈیم کیئر اباؤٹ آل دیز. لیکن عزت جو ہے نا, یہ ہمارا حق ہے, یہ ہمیں ہمارے حصے کی عزت ضرور ملنی چاہیے, اور یہ ملے گی. اب یہ باتیں اب ڈسکس ہوں گی جب بھی کبھی اس طرح کی چیزیں آتی ہیں. یہ قید و بند جو ہوتے ہیں یہ ہمیشہ انقلاب کو جنم دیتے ہیں. یہ قید و بند جو ہوتے ہیں نا, یہ فضول نہیں جاتے, یہ رائے گاہ نہیں جاتے. یہ جو تکلیف ہے جو ایک عام بندہ بھگتتا ہے, اب نیلسن منڈیلا نے ساری زندگی قید میں گزار دی تھی, لیکن جب وہ باہر نکلا تھا تو وہ کامیاب نکلا تھا, ایک سوچ اور فکر کی تھی. اب یہ وکلا کی عزت کا معاملہ ہے. میرے ساتھ جو وکلا جڑے ہیں ان کی بڑی مہربانی, لیکن وہ میرے ساتھ نہیں جڑے, وہ اپنی کاز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. وہ میرے پہ کوئی احسان نہیں کر رہے, وہ احسان کر رہے ہیں اپنے اوپر
کہ کل کو کوئی اور رانا آصف اس طرح کسی کی تکلیف یا اس طرح کے معاملات میں پھنس نہ جائے، ان کو اس کے حصے کی عزت ملے، اور عزت کے لیے یہ سب کچھ ہے۔ میں کہتا ہوں کہ عزت سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے، اور ان عدالتوں کو، اس عدلیہ کو ہمیں عزت دینی پڑے گی، نہیں دیں گی تو مجھے کوئی غم نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ اس 3 مہینے کی کنٹیمپٹ کے بعد میں ایک اور 3 مہینے کی بھی کنٹیمپٹ لے سکتا ہوں، جب تک ان کے رویے ٹھیک نہیں ہوتے۔ ہم کورٹ کی عزت کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، اس کو ڈگنیفائی کریں گے، لیکن ناٹ آن دا کاسٹ آف آور سیلف رسپیکٹ۔ وکلاء جو ہیں وہ عدلیہ کو ہمیشہ پروٹیکٹ کرتے آئے ہیں، کیونکہ بینچ کے پیچھے یہ پاور، یہ جو اکٹھ ہے وکلاء کا، یہ ہوتا ہے، تو اس لیے وہ اتنے مشکل جو فیصلے ہوتے ہیں وہ کر پاتے ہیں کہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ وکیل ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، یہ جو بار ہے ہمارے ساتھ کھڑی ہے، یہ جو چیریٹ کے 2 ویلز ہیں یہ اکٹھے چل رہے ہیں، تو معاملات ٹھیک ہیں۔ اب اس وقت وہ جو معاملہ ہے وہ رستے سے اتر گیا، وہ ڈیریل ہو گیا، تو عدلیہ ڈس فنکشنل ہو جائے گی اس طرح کے معاملات میں۔ اسی کو بحال کرنے کے لیے اب جو ایک کوآرڈینیشن کمیٹی بنائی گئی پچھلے دنوں، کیا آپ کو ان پہ کانفیڈنس ہے کہ معاملات ریزالو کروا لیں گے وہ؟ دیکھیں، وہ اب آگے نکل کے معاملات ریزالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر بھی آنریبل کورٹ کا رویہ دیکھیں کہ وہ ان کو ملنے سے بھی انکار کر رہے ہیں۔ میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے تمام بڑوں کو کہ وہ بڑے باعزت ہیں، ہماری لیڈرشپ ہے یہاں کے، انہوں نے زندگی میں بہت سیکریفائسز بھی کی ہیں، ان کو جھکنا نہیں چاہیے۔ اس لیے صرف نہیں جھکنا چاہیے کہ ایک وکیل جو ہے وہ جیل چلا جائے گا، اس کاسٹ پہ ان کو کوئی ضرورت نہیں ان سے معافی مانگنے کی۔ ڈونٹ نیڈ ٹو بیگ بیفور دیم، ان کو ان کے فیصلے کرنے دیں۔ قانونی رستہ جو ہم اختیار کریں گے وہ یہ ہے کہ ہم سپریم کورٹ جاتے ہیں، اگر سپریم کورٹ بھی ہمیں ریلیف نہیں دیتی ہے تو دین کوئی بات نہیں ہے، ہم سرنڈر کر دیں گے۔ میں جیل جانے کو پریفر کرتا ہوں، میں ان کے سامنے معافی مانگنے کو سمجھوں گا کہ یہ شاید میری زندگی کا یہ سب سے بدترین فیصلہ ہوگا، اور اب میں یہ فیصلہ بالکل بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ اب میرے پاس یا میرے ساتھ بہت سارے دوستوں کی امیدیں بھی جڑی ہوئی ہیں کہ رانا آصف اب نہ رکے گا نہیں۔ جیل جانا کوئی میٹر نہیں کرتا مان صاحب، زندگی میں جو بچ جاتا ہے وہ آپ کا سارے جو اٹھایا ہوا ہے۔ ہم کسی کی انسلٹ نہیں کر رہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری انسلٹ نہ کی جائے۔ عدالتیں ٹھیک ہو جائیں گی، ان کے رویے اب ٹھیک ہو جائیں گے، کیونکہ یہ کبھی بات ڈسکس نہیں ہوئی تھی، یہ ڈسکس ہوئی ہمیشہ وکلا کے اندر کہ یار زیادتی ہوگی، آج فلاں وکیل کو انہوں نے ایسے کیا، فلاں وکیل کو ایسے کیا، اور جب یہ چیمبر میں جاتے تھے تو یہ ڈسکس کیا کرتے تھے کہ آج میں نے اس کو کان کھینچے ہیں، آج میں نے فلانا وکیل آیا اس کو ایسے۔ یہ اندر کی سٹوری ہے، یہ آپس میں ٹھٹھا لگاتے تھے کہ آج میرے پاس فلانے ایک سینئر صدر صاحب آئے ہیں تو میں نے ان کو اچھا کھینچا ہے۔ یہ رویے ان کو بدلنے پڑیں گے، اور یہ بدلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ رانا آصف کوئی ایک نہیں ہے، یہ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ نکل کے باہر آتے ہیں، یہ ان کے اپنے اندر کے جذبات ہیں۔ وہ رانا آصف کو سپورٹ نہیں کر رہے، وہ اس کاز کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو بات ہوئی ہے یہ ہمارے ساتھ بھی ہوتی ہے، یہ اس کو رکنا چاہیے اب، اور یہ رکے گی۔ میں دیکھتا ہوں، آپ دیکھیں کہ جو پہلے نمبر کی جوڈیشری ہے دنیا میں، یو ایس اے، انگلینڈ، یورپ کی، وہ تو آپ نے وہ دیکھا ہوگا، یو ایس اے کا جو ایک جج ہے وہ تو بچوں کو اپنی جھولی میں بٹھا لیتا ہے جی، وہ سیلفیاں کھنچواتا ہے لوگوں کے ساتھ، وہ اپنی کرسی پہ بٹھا کہتا ہے کہ آپ کے پیرنٹ نے سگنل بریک کیا، آپ اس کے اوپر معاف کرنا چاہتے ہیں معاف کر دیں، آپ اس کو سزا دینا چاہتے ہیں سزا دے دیں، تو وہ بچہ اس کو اپنے ہی پیرنٹ کو $50 کی سزا دیتا ہے اور تھوڑا مارتا ہے۔ بینگ اے جج، یہ جوڈیشری کہتی ہے کہ خوف ہونا چاہیے۔ یہ چیزیں اب بہتری کی طرف جائیں گی انشاءاللہ۔ جب چیزیں خراب ہوتی ہیں نا تو یہ بہتر ہوتی ہیں، اب بہتری کی طرف جائیں گے۔ امام علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ بالکل۔ تو یہ جو ظلم ہم عام وکلا، عام میں بھی خاص طور پہ جونیئر وکلا جو روزانہ فیس کرتے ہیں، آپ ان کی آواز بنے ہیں، ہمیں آپ پہ فخر ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ جس طرح سے وکلا آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، جو بار کے بڑے ہیں ہمارے بھی بڑے ہیں، اور جب ہم اپنے عہدیداروں کو منتخب کرتے ہیں تو ہماری یہ سوچ ہوتی ہے کہ وہ جب کبھی ڈسٹریس آئے گی، ہمیں مسئلہ آئے گا تو وہ ہماری آواز بنیں گے۔ تو وکلاء میں ایک بڑی بے چینی ہے کہ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو کابینہ ہے وہ رانا آصف کی آواز نہیں بنی۔ یہ کسی حد تک آپ کی بات نظر آ بھی رہی ہے، مجھے محسوس بھی ہو رہا ہے، لیکن میں یہاں پہ یہ بات ضرور کرتا جاؤں گا
وہ میرے ساتھ ہی ہیں الٹیمیٹلی. انہوں نے کہاں جانا, وکلا کاز کے بغیر کسی کی سروائیول نہیں ہوتی. میں یہ کہتا آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو وکیل ہے نا اس کو کسی قیادت کی ضرورت ہی نہیں رہتی. اگر وہ اپنے جائز حق کے لیے نکلتا ہے نا تو یہ لیڈرشپ کی اس کا ساتھ دینا مجبوری بن جاتا ہے. یہ جتنی بھی بڑی لیڈرشپ ہے یہ اب رانے آصف نہیں, اس ایک عام وکیل کی جو کاز ہے کہ ہمارے ساتھ یہ جو رویہ عدالتوں کا یہ مناسب نہیں ہے, اس کو بدلنا چاہیے. اس رویے سے اس جو ہماری قیادت ہے اس نے فیم حاصل کرنی ہے. ان کی مجبوری بن جانا کہ اس کاز کے ساتھ جڑ جائیں. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں ہر بندے نے ایک لائن میں آ جانا ہے. اور وکلا کو یقین جانیے گا, قیادت کو وکیلوں کی ضرورت ہے لیکن وکیلوں کو کسی قیادت کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ واضح طور پہ میں کہہ رہا ہوں کہ جب وہ ہائی کورٹ میں وکلا آتے ہیں تو قسم سے میں یا میرے دوست یا میرے احباب کسی کو نہیں کہتے کہ آپ وہاں پہنچیں. خود سے آتے ہیں وہ, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ دس از دا رائٹ ٹائم ٹو ٹیک اے ریونج. اور یہ اب ہوگا, یہ ہوگا کہ ہم چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گے. عدالتوں کا عزت احترام بہتر ہوگا لیکن ایک وکیل کا عزت احترام بھی بہتر ہوگا. بالکل. رانا صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین, اسی موضوع کو سمیٹتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ عدلیہ اور وکلاء ایک دوسرے کے بغیر نہیں چل سکتے تو یہ ایک دوسرے کی عزت کے بغیر بھی نہیں چل سکتے. اگر ان میں سے کوئی ایک بھی دوسرے کی عزت کرنا چھوڑے گا تو ٹکراؤ کا ماحول ہوگا. ٹکراؤ کا ماحول ہوگا تو الٹیمیٹلی یہ ادارہ تباہ ہوگا. ہم نہیں چاہتے کہ یہ ادارہ تباہ ہو. اس لیے ہماری بار کے جو بڑے ہیں وہ بھی اور جو عدلیہ میں بڑے ہیں وہ بھی, ان کو چاہیے کہ سینٹی کی طرف جانے کی کوشش کریں, آپس میں بیٹھیں, معاملہ افہام و تفہیم کے ساتھ ریزالو کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ بہت سارے ادارے اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طاق میں بیٹھے ہیں کہ یہ آپس میں لڑیں اور آپس میں ختم ہو جائیں, کیونکہ شاید کسی دوسرے میں وہ طاقت وہ قوت نہیں ہے کہ اس ادارے کو ٹکر دے سکے, اس ادارے کا مقابلہ کر سکے. تو ہمارے بڑوں کو اس کو بہتر کرنا ہوگا, ورنہ جو ماحول اس وقت بن گیا ہے یہ بدحالی کی طرف جائے گا, تباہی لے کے آئے گا. بہت شکریہ.